أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ قمر پارہ نمبر 27 سورہ قمر اس آیت سیحزم الجمع کے علاوہ مکی ہے۔ اس صورت میں 3 رکوع 55 آیتیں 342 کلمات اور 1423 حروف ہیں۔ عربی میں چاند کو قمر کہتے ہیں۔ اس سورت کی پہلی آیت میں چاند کے پھٹ جانے کا بیان کیا گیا ہے، اسی مناسبت سے اس کا نام سورہ قمر رکھا گیا۔ سورہ قمر کے فضائل، نمبر 1، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورہ اقترب کی تلاوت کرنے والے کا چہرہ قیامت کے دن روشن ہوگا کہ اس سورت کو تورات میں مبیدہ یعنی روشن کرنے والی پکارا جاتا ہے، کیونکہ یہ اپنی تلاوت کرنے والے کا چہرہ اس دن روشن کرے گی جس دن چہرے سیاہ ہوں گے۔ نمبر 2، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے رات میں سورہ سجدہ، سورہ قمر اور سورہ ملک کی تلاوت کی تو یہ صورتیں شیطان اور شرک سے اس طرح حفاظت کریں گی کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے درجات میں بلندی عطا فرمائے گا۔ اس سورت کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور قرآن مجید کی صداقت وغیرہ اسلام کے بنیادی عقائد کے بارے میں بیان کیا گیا ہے۔ اس سورت میں مزید مضامین یہ ہیں کہ اس سورت کی ابتدا میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک معجزہ اور کفار مکہ کے طرز عمل کو بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 2، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشرکین سے اعراض کرنے اور انہیں قیامت قریب آنے اور اس دن انہیں پہنچنے والی سختیوں سے ڈرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تسلی کے لیے اختصار کے ساتھ سابقہ امتوں میں سے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم، قوم عاد، قوم سمود، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اور فرعون کی قوم کے حالات اور ان کا انجام بیان کیا گیا اور کفار قریش کو مخاطب کر کے ان امتوں کے انجام سے ڈرایا گیا۔ نمبر 4، اس سورت کے آخر میں بدبخت کفار کا حال اور سعادت مند متقی لوگوں کی جزا کو بیان کیا گیا ہے۔ سورہ قمر کی اپنے سے ماقبل سورہ سورہ نجم کے ساتھ مناسبت یہ ہے کہ سورہ نجم کی طرح اس سورت میں بھی اپنے رسولوں کو جھٹلانے والی سابقہ امتوں کے احوال اور ان کا انجام بیان کیا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ آیت نمبر 1، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، ترجمہ، قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا۔ تفسیر، یعنی قیامت کے نزدیک ہونے کی نشانی ظاہر ہو گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزے سے چاند دو ٹکڑے ہو کر پھٹ گیا۔ چاند کا دو ٹکڑے ہونا جس کا اس آیت میں بیان ہے، یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روشن معجزات میں سے ہے۔ صحاح ستہ کی کثیر احادیث میں اس عظیم معجزے کے مختلف پہلو بیان کیے گئے ہیں۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اہل مکہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک معجزہ دکھانے کی درخواست کی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاند ٹکڑے کر کے دکھایا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں چاند دو ٹکڑے ہو کر پھٹا، ایک ٹکڑا پہاڑ کے اوپر اور دوسرا ٹکڑا اس کے نیچے۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گواہ رہو۔ حضرت جبیر بن معتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاند دو ٹکڑے کر کے دکھایا تو کفار قریش نے کہا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جادو سے ہماری نظر بند کر دی ہے۔ اس پر ان کی جماعت کے لوگوں نے کہا، اگر یہ ہماری نظر بندی ہے تو باہر کہیں بھی کسی کو چاند کے دو حصے نظر نہ آئے ہوں گے۔ اب جو قافلے آنے والے ہیں ان کی جستجو رکھو اور مسافروں سے دریافت کرو، اگر دوسرے مقامات سے بھی چاند کا ٹکڑے ہونا دیکھا گیا ہے تو بے شک معجزہ ہے۔ چنانچہ سفر سے آنے والوں سے دریافت کیا تو انہوں نے بیان کیا کہ ہم نے دیکھا کہ اس روز چاند کے دو حصے ہو گئے تھے۔ اب مشرکین کو انکار کی گنجائش نہ رہی، لیکن وہ جاہلانہ طور پر اسے جادو ہی کہتے رہے۔
ان کے علاوہ صحاح ستہ کی احادیث میں بھی اس عظیم معجزے کا بیان ہے، اور یہ خبر شہرت کے اس درجے تک پہنچ گئی ہے کہ اس کا انکار کرنا عقل و انصاف سے دشمنی اور بے دینی ہے۔ آیت نمبر 2، وَإِن يَرَوْا آيَاتًا يُعْرِضُوا وَيَقُولُ السِّحْرُ مُسْتَمِرٌّ، ترجمہ، اور اگر کفار کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو پھر منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو کوئی دائمی جادو ہے۔ تفسیر، اس آیت میں کفار مکہ کی ایک عادت بیان کی گئی ہے کہ وہ اگر اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت اور نبوت پر دلالت کرنے والی کوئی نشانی جیسے چاند کا دو ٹکڑے ہونا یا کوئی اور نشانی دیکھتے ہیں تو اس نشانی میں غور کر کے اس کی حقیقت جاننے، اس کی تصدیق کرنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے سے منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ ہمیں دکھا رہے ہیں یہ تو کوئی دائمی طاقتور جادو ہے۔ اس آیت میں کفار مکہ کا جو حال بیان ہوا کہ ان کا مطالبہ پورا بھی کر دیا جائے تو بھی وہ ایمان نہیں لاتے، اس کا بیان اور آیات میں بھی کیا گیا ہے، جیسے کفار مکہ نے کہا سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 93 میں، ترجمہ، اور ہم تمہارے چڑھ جانے پر بھی ہرگز ایمان نہ لائیں گے جب تک ہم پر ایک کتاب نہ اتارو جو ہم پڑھیں۔ ان کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 7 میں ارشاد فرمایا، ترجمہ، اور اگر ہم کاغذ میں کچھ لکھا ہوا آپ پر اتار دیتے تو پھر یہ اسے چھو لیتے تب بھی کافر کہہ دیتے کہ یہ تو کھلا جادو ہے۔ کفار مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 92 میں، ترجمہ، تم ہم پر آسمان ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دو جیسا تم نے کہا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ طور کی آیت نمبر 44 میں، ترجمہ، اور اگر وہ آسمان سے کوئی ٹکڑا گرتا ہوا دیکھیں گے تو کہیں گے کہ یہ تہ تر تہ بادل ہے۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے سورہ ہجر کی آیت نمبر 10 سے 14 تک ارشاد فرمایا، ترجمہ، اور اگر ہم ان کے لیے آسمان میں کوئی دروازہ کھول دیتے تاکہ دن کے وقت اس میں چڑھ جاتے جب بھی وہ یہ کہتے کہ ہماری نگاہوں کو بند کر دیا گیا ہے بلکہ ہم ایسی قوم ہیں جن پر جادو کیا ہوا ہے۔ کفار مکہ نے تائیدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا اگر آپ سچے ہیں تو ہمارے مردوں کو زندہ کر دیجئے تاکہ ہم ان سے پوچھیں کہ آپ جو فرماتے ہیں وہ حق ہے یا نہیں، اور ہمیں فرشتے دکھائیے جو ہمارے سامنے آپ کے رسول ہونے کی گواہی دیں، یا اللہ اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لائیے۔ ان کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ انعام کی 111 آیت میں، ترجمہ، اور اگر ہم ان کی طرف فرشتے اتار دیتے اور مردے ان سے باتیں کرتے اور ہم ہر چیز ان کے سامنے جمع کر دیتے جب بھی وہ ایمان لانے والے نہ تھے مگر یہ کہ خدا چاہتا، لیکن ان میں اکثر لوگ جاہل ہیں۔ آیت نمبر 3، وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَحْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌّ، ترجمہ، اور انہوں نے جھٹلایا اور اپنی خواہشوں کے پیچھے ہوئے اور ہر کام قرار پا چکا ہے۔ ترجمہ، ارشاد فرمایا کہ کفار مکہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان کے معجزات کو جھٹلایا جو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے، اور وہ اپنی ان باطل خواہشوں کے پیچھے ہوئے جو شیطان نے ان کے دل میں ڈال دی تھیں کہ اگر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات کی تصدیق کی تو ان کی سرداری تمام عالم میں مانی جائے گی اور قریش کی کچھ بھی عزت اور قدر باقی نہ رہے گی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ہر کام اپنے وقت پر ہونے ہی والا ہے، کوئی اس کو روکنے والا نہیں، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین غالب ہو کر رہے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگے اور آگے بھی اگر آپ ایسی ویڈیوز چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بہت شکریہ۔